अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूं अर्ज़ू काज़मी और जी हाँ, आप हमेशा की तरह मेरे यूट्यूब चैनल पर हैं। और आज हम बात करेंगे जी, आज सुबह से आप जानते हैं कि इंडियन मीडिया पे, बल्कि सुबह से क्या 2 दिन से एक न्यूज़ चल रही है और वो है तहव्वुर हुसैन राना को लेकर। तहव्वुर हुसैन राना का कहा जा रहा है कि जी मुंबई अटैक में इन्वॉल्व था। अमेरिकन प्रेसिडेंट यानी कि आप जानते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने कहा कि जी इसको हवाले किया जाए भारत के, और इसको भारत के हवाले कर दिया गया है। और अब आज ये भारत किसी वक्त भी पहुंच सकता है, हो सकता है जिस वक्त हम आपसे बात कर रहे हैं या जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे हैं, ये आदमी जो है ये भारत पहुंच गया हो। इसको कहा यह जा रहा है कि ये मुंबई अटैक जो हुआ था ताज होटल पे, उसमें ये इन्वॉल्व था। अब कई बार ये भी बात की जा रही है कि ये कौन है, इसके बारे में बार बार इंडियन मीडिया बात कर रहा है। और ये भी कहा जा रहा है कि ये कैनेडियन सिटीजन है, इससे पहले ये पाकिस्तान आर्मी में भी रहा है और उसके बाद यानी वहां पर डॉक्टर था। अब मैंने सोचा कि जी ये बार बार इंडियन मीडिया जो है वो मुझे बुला भी रहे हैं, इनवाइट करते हैं, बहुत रिस्पेक्ट देते हैं, आई एम सो थैंकफुल टू देम। तो मैंने सोचा कि जब मैं जाऊं तो मैं थोड़ा सा देख के जाऊं कि हमारी स्टेट का क्या नैरेटिव है, इसको लेकर क्या बात की जा रही है, पाकिस्तान क्या कह रहा है इस बारे में, और क्या हमारा ख्याल है कि आखिर ये तहव्वुर हुसैन राना कौन है और इसने जो कुछ किया गलत किया। बिल्कुल हम इस किस्म की किसी टेररिज्म को सपोर्ट नहीं करते, लेकिन 2-3 दिन हो गए हमारे टीवी चैनल पे, मुझे तो अभी तक कुछ नहीं दिखा कि किसी ने बात की हो, किसी ने तहव्वुर हुसैन राना का नाम भी लिया हो, या कुछ हो सकता है कि एक आध किसी ने लिया और मुझसे मिस हो गया, इसलिए कि ये भी कहना जरूरी होता है शो में, इसलिए कि जैसे ही मैं कोई बात करूंगी और 1% भी अगर वो बात जो है वो इधर से उधर हुई तो फौरन ही शुरू हो जाएगी नीचे कमेंट्स करने, अरे ये देखिए उस दिन बताया था, अरे ये देखिए उस दिन बताया था। तो जी अब ये है कि मैं ये भाई इंसान हूं, मुझसे भी गलती हो सकती है, मैं कोई वो जिसे थोड़ी कहते हैं कि वो क्या वो था अंदाज अपना अपना में, वो कहते हैं ना कि आप तो पुरुष ही नहीं है, महापुरुष है, महापुरुष है। तो मैं कोई महापुरुष तो हूं नहीं, तो मुझसे भी गलती हो सकती है और मैं भी गलत कुछ बात बोल सकती हूँ। तो उसके लिए आप लोग जो छूते चप्पल लेके मेरे पीछे ना जाने क्यों पड़ जाते हैं, लेकिन खैर कोई बात नहीं, ऐसे होता है, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती है। तो जी कहा यह जा रहा है कि जी तहव्वुर हुसैन राना कौन है। यकीनन आप लोग ने थंबनेल देखा होगा और उसमें मैंने यही लिखा है तहव्वुर हुसैन राना कौन है। तो बात सारी ये कि मुझे खुद नहीं पता ये कौन है, और मैं कौन सी इसकी बुआ या मौसी लगती हूँ कि मुझे पता होगा कि ये कौन है, ठीक है ना। अब ये कौन है, कहा यह जा रहा है कि ये पाकिस्तान आर्मी में जो है डॉक्टर रह चुका है। किस चीज का डॉक्टर था भाई ये, मतलब ये आंख का डॉक्टर था, नाक का डॉक्टर था, कान का डॉक्टर था, हाथ का डॉक्टर था, पांव का डॉक्टर था, क्या मतलब हड्डियों का डॉक्टर था, दिमाग का डॉक्टर था, किस चीज का डॉक्टर था, ये बात मुझे आज तक समझ नहीं आई। और बहरहाल अगर ये नाक का डॉक्टर था, हो सकता है नाक का, इसलिए कि हमारे यहाँ तो आपको पता है ना, हमारे नंबर 1 जो है वो तो सूंघ के पहुंच जाते हैं सब लोगों तक, और उन्हें पता होता है कि कब क्या हो रही है। और बात है कि हमारी पूरी पूरी ट्रेन जो हाईजेक हो जाती है तो उन्हें पता ही नहीं लगता, हो सकता है मटर छील रहे हो, लेकिन खैर वो छोड़िए मटरों को। लेकिन मैं ये बता रही हूँ कि जी हमें ये पूछा जा रहा है कि जी ये तहव्वुर हुसैन राना कौन है पाकिस्तान आर्मी में। तो पाकिस्तान ने हाँ एक स्टेटमेंट जरूर मैंने कहीं सुनी थी कि पहली बात तो ये कि ये कैनेडियन सिटीजन है, ठीक है ना। कनाडा ने भी कैसे कैसे निकम्मे जो है वहां रखे हुए, तो जी अच्छे लोग भी रखे लेकिन कुछ निकम्मे भी हैं वहां पर। और यहाँ पर मुझे तारिक फतेह अंकल बहुत याद आ रहे हैं, अगर वो होते तो उन्होंने तो वो धोना था, इनको वो धोना था कि याद करते। तो जी बात सारी है कि जी ये जो है ये कैनेडियन है, तो ये पाकिस्तानी सिटीजन नहीं है, ऐसा पाकिस्तानी गवर्नमेंट का कहना है कि ये तो पाकिस्तानी सिटीजन है ही कोई नहीं, ये तो कैनेडियन है। और अगर अमेरिका इसको इंडिया के हवाले कर रहा है तो कर दे, हमें हमें क्या जी। और इसी वजह से हमारे यहाँ इसकी कोई खबर नहीं चल रही, इसलिए कि हमारा सिटीजन नहीं है, ये कैनेडियन सिटीजन है। उसके बाद ये जहां मर्जी अटैक करता फिर सानू की हमारे पास से इसने नेशनलिटी जो है वो अपनी कैंसिल करवा दी है, हालांकि रख भी सकता था लेकिन उसने नहीं रखी। लेकिन खैर अब कहा यह जा रहा है, एक शो में मैं गई तो मैंने कह दिया कि जी ये अमेरिकन सिटीजन है, और इसलिए पाकिस्तान ने कहा है कि जी हमारा कोई लेना देना है। उन्होंने कहा अमेरिका नहीं कैनेडियन सिटीजन है, तो एक ही बात है जी। अमेरिका ने कहा है ना कि कनाडा भी उनकी एक स्टेट बन जाएगा, कौन सा नंबर बता रहे थे डोनाल्ड ट्रम्प साहब 51 के क्या, तो इसलिए हो सकता है ये अमेरिकन भी कभी अपने आप को कह दे। लेकिन बहरहाल अब बात सारी ये है कि पाकिस्तान टीवी पे तो जी 2-3 दिन से मैं देख रही हूँ, और जहां तक कोई चैनल्स देखती हूँ वहां तक तो मुझे तहव्वुर हुसैन राना का बिल्कुल कुछ अता पता कुछ दिखाई नहीं दिया। हमारे यहाँ पीटीवी यानी कि जो सरकारी चैनल भी वैसे अपने आप में एक अजीब ही चीज होते हैं, चाहे वो हमारे हो या भारत के, कि चाहे आपको व्यूज आए ना आए, आपका शो कोई देखे ना देखे,
टाइम पर आपको सैलरी जरूर मिल जाती है। और यही हमारे चैनल्स का भी है, पीटीवी का भी यही है कि मतलब कोई देखे ना देखे पीटीवी, पीटीवी पे जो एंकर काम कर रहे हैं उनको सैलरी जरूर मोटी तगड़ी मिल जाती है। मेरे ख्याल है भारत में भी दूरदर्शन पे यही हाल होगा कि उनको ये टेंशन ही नहीं होती है कि भाई कोई शो देखेगा भी कि नहीं देखेगा। हमारी तरह थोड़ी कि हम लोग जो है अपलोड करते हैं उसके बाद बार बार जाके अरे कोई आया क्या, अरे किसी ने देखा क्या, अच्छा क्यों नहीं देख रहे, आईपीएल हो रहा होगा इसलिए नहीं देखा, अच्छा आज तो वीकेंड है ना बाहर गए होंगे इसलिए नहीं देखा होगा, आज शायद इंटरनेट खराब है, आज यूट्यूब ने कुछ कर दिया इसलिए वीडियो नहीं देखा। ये नहीं बोलेंगे कि भाई आपने वीडियो ही डब्बा बनाई थी, आपकी वीडियो बकवास थी, तो फिर कोई नहीं देख रहा तो भाई अपने आप को भी एक बार चेक कर ले। नहीं, तमाम लोगों को जो है ना वो इल्जाम लगा देंगे लेकिन अपने कंटेंट को नहीं देखेंगे। ऐसा मैं खुद को भी कहती हूँ और मैं खुद भी यही करती हूँ। अगर मेरी वीडियो नहीं चलती तो पता नहीं लोगों को क्या हो गया, टेस्ट खराब हो गया लोगों का, लोग वीडियो नहीं देख रहे। लेकिन खैर कोई बात नहीं, बड़े बड़े देशों में ऐसी छोटी छोटी बातें होती थी। हम बात कर रहे थे पीटीवी की, तो जी पीटीवी को छोड़िए हमारे जितने प्राइवेट चैनल हैं किसी में भी आज ये तहव्वुर हुसैन राना की कोई बात नहीं हो रही। आज तो क्या कल भी नहीं हो रही थी, परसों भी नहीं हो रही थी। इंडियन मीडिया जो है वो जरूर इसके ऊपर बात कर रहा है, इसलिए कि इंडियन मीडिया के पास ये लाया जा रहा है। वैसे तो हम पहले ही कह चुके हैं, नवाज शरीफ साहब जो प्राइम मिनिस्टर रह चुके एक बार नहीं 3 बार, उन्होंने ये कहा था कि जब मुंबई अटैक हुआ तो उसके कुछ अरसे के बाद नवाज शरीफ साहब ने कह दिया कि हाँ जी जो अटैकर्स थे उनका ताल्लुक पाकिस्तान से था। अब ये देखिए जरा जी, नवाज शरीफ साहब आपको ऐसा कहना बनता था क्या, मतलब आप प्राइम मिनिस्टर थे। और उसके बाद वही वो जो होना चाहिए था, यानी कि जो हुआ करता है, बल्कि वो ये कि जी नवाज शरीफ साहब जो थे वो अपनी बात से एकदम मुकर गए और उन्होंने कहा ना मैंने तो कुछ कहा ही नहीं, मेरी तो बात को कुछ और करके बता दिया गया। तो जी नवाज शरीफ साहब जो है वो साफ मुकर गए और उन्होंने कहा नहीं जी ऐसे कोई नहीं है कि वो अटैकर्स जो थे वो पाकिस्तान से थे, बल्कि हामिद मीर साहब जिन्होंने इंटरव्यू बनाया था अजमल कसाब का, सॉरी अजमल कसाब के पेरेंट्स का या उसके घर जाकर, और उन्होंने दिखाया था कि जी ये देखिए ये यहाँ पर रहा करता था या यहाँ पर इसकी फैमिली रहती है। और उसके बाद भी हुआ क्या, फरीदकोट पहुंचे हामिद मीर साहब, और फरीदकोट पहुंचकर हामिद मीर साहब ने कहा कि जी ये देखिए जी ये अजमल कसाब की फैमिली है, ये देखिए जी ये अजमल कसाब के घर के लोग हैं। लेकिन कुछ दिन के बाद आपको पता ही है कि हामिद मीर साहब जो थे उन्होंने भी टाटा बाय बाय कर दिया और उन्होंने कहा कि नहीं मैंने तो कुछ कहा ही नहीं हूँ, यहाँ तो कोई रहता ही नहीं है। तो जी अब करें तो क्या करें, मेरे जैसे जर्नलिस्ट हम कंफ्यूज ही रहते हैं कि हम क्या करें। एक बार कुछ कहते हैं ये लोग हमारे लोग, दूसरे दिन कुछ और बात कर देते हैं। अब करें तो क्या करें। पीटीवी अगर देखिए तो पीटीवी पे तो आपको सारे वक्त यही बताते रहते हैं कि जी अमेरिकन सुंडी का हमला हो गया। अमेरिकन सुंडी क्या होती है मैं दिखा देती हूँ, ये देखें जी अमेरिकन सुंडी ने जी कभी वो कपास पे लग जाती है तो कभी वो किसी चीज पे लग जाती है। तो आजकल भी कुछ इसी किस्म की बातें हो रही हैं जी अमेरिकन सुंडी से कैसे बचा जाए। लेकिन अमेरिकन डॉलर से बचने की हम कोई तरकीब नहीं सोचते, अमेरिकन डॉलर तो हमें चाहिए, ज्यादा से ज्यादा चाहिए। तो जी हाँ बिल्कुल, हमारा पीएम मोदी जो है उन्होंने एक बार फिर जो है ये साबित कर दिया कि डोनाल्ड ट्रंप के साथ उनकी बहुत याराना है। इसलिए कि अगर याराना ना होता तो वो इस तरह के अनमोल रतन हमारे ढूंढ ढूंढ के पकड़ के थोड़ी कोई वो दे दिए जाते कि वो डोनाल्ड ट्रंप उठ के कह दें कि हाँ जी भारत के हवाले कर दो इस ये जो है राना है इसको। लेकिन बात सारी ये है कि अब पाकिस्तान के ऊपर क्या भारत कोई प्रेशर बना पाएगा, क्या भारत ये कह पाएगा कि देखिए जी ये जो है तहव्वुर हुसैन राना जो है ये आपका आदमी था या आपके यहाँ का सिटीजन था और इसने इस तरह से अटैक किया, इतने लोगों की जान दी। तो अब पाकिस्तानी अथॉरिटीज इसके ऊपर काम करे या पाकिस्तान के लोग जो है या जो कंट्री चलाते हैं, गवर्नमेंट लाते हैं, गवर्नमेंट को ले जाते हैं, वो इसके ऊपर कुछ काम करें और इस तरह के लोगों को रोका जाए ताकि आगे कोई परेशानी ना आए किसी कंट्री को। लेकिन बात तो सारी ये है कि हम तो मान ही नहीं रहे ना, हम तो कह रहे हैं तो है ही कोई नहीं, हम तो इसको जानते ही नहीं। हाँ है, ये कौन है। अच्छा दूसरी बात, अगर कोई रिटायर हो जाए, फौज से हो जाए, जहां से मर्जी रिटायर हो जाए, तो वैसे भी डॉक्टर था ना, ये कौन सा बॉर्डर पे लड़ने जा रहा था, डॉक्टर था। तो और वो भी पता नहीं किस चीज का, मुझे तो अभी तक यही समझ नहीं आई है। लेकिन आप में से किसी को आए तो मुझे बता दिएगा। आपको पता है कि मैं बहुत ज्यादा इंटेलेक्चुअल किस्म की बातें नहीं करती, कोशिश करती लेकिन वैसे हो नहीं पाता। लेकिन कोई बात नहीं, मैं ये बता रही थी कि जी ये जो है ये तो रिटायर हो गया था। रिटायर होने के बाद जी कोई कहीं चला जाए, हमारी सिटीजनशिप को कैंसिल कर दे, कोई और सिटीजनशिप जो है वो ले ले, उसके बाद वहां पे खुद फटफुट जाए या किसी और को ऐसा करने को कह दे, तो उसमें जी हमारी स्टेट की तो कोई गलती नहीं ना। हम क्या करेंगे के पीछे घूमते रहे, मतलब 26 करोड़ की आबादी है, अब हम क्या करें, अरे कोई पीछे पीछे किसी के पीछे लोगों को लगा दें कि देखो ये क्या करने जा रहा है। तो जाहिर है ऐसा कहकर, ऐसे बहाने बनाकर और ऐसी कहानी सुनाकर हम जो है वो पतली गली से निकल जाएंगे। इसलिए कि अब डर ये हो गया है
کہ ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے اگر اس قسم کے کام شروع کر دیے کہ انہوں نے اگر بھارت نے کہا کہ جی یہ انوالو تھا وہ انوالو تھا ہمارے اس نے یہ کیا ہمارے اس نے وہ کیا، تو ایسا کرنے سے مجھے لگتا ہے کہ ہمارے یہاں جو انمول رتن بیٹھے ہوئے ہیں، حافظ سعید، مسعود اظہر اور کئی دوسرے لوگ، ان کی جان کو خطرہ ہے، ان کی مال کو خطرہ ہے۔ ایسا نہ ہو کہ مودی جی کہیں کہ ان کو بھی بھجوا دو، تو ڈونلڈ ٹرمپ نے اگر ہمیں کہہ دیا تو آپ کو تو پہلے ہی پتا ہے ڈونلڈ ٹرمپ صاحب کا وہ کبھی ٹیرف لگا دیتے ہیں تو کبھی کیا کہہ دیتے ہیں، کبھی پاکستان کو فنڈ دینے کی بات کرتے ہیں، کبھی فنڈ روکنے کی بات کرتے ہیں۔ مطلب ابھی ہم خوش بھی نہیں ہوئے ہوتے کہ ہمارا فنڈ جو ہے وہ ہمیں ملنے والے ہیں آئی ایم ایف سے یا ورلڈ بینک سے، کہ اتنی دیر میں وہ کوئی نہ کوئی بہانہ کر کے جو ہے وہ ہمارے کچھ نہ کچھ فنڈ جو ہے وہ رکوا بھی دیتے ہیں۔ اور جیسے ابھی ہم رو رہے ہوتے ہیں، ابھی ہمارے آنسو میں خشک نہیں ہوئے ہوتے کہ وہ کہتے ہیں کچھ اور کا ایک فنڈ دے دیتے ہیں۔ تو مجھے سمجھ میں نہیں آتا ڈونلڈ ٹرمپ صاحب مطلب اتاولے زیادہ ہیں کہ باولے زیادہ ہیں، میری خود سمجھ میں نہیں آ رہا۔ لیکن ہاں یہ ضرور ہے کہ مودی جی کے ساتھ ان کی بڑی دوستی ہے اور اسی دوستی کی وجہ سے جو ہے وہ ہم یہ سب کچھ بھگت رہے ہیں۔ لیکن بات ساری یہ کہ آج جو ہے یہ تنور حسین رانا جو ہے یہ جی بھارت پہنچ جائے گا، اور اس کے بعد اس کے لیے اتنی تیاری کی گئی ہے، اتنی تیاری کی گئی ہے، بلٹ پروف گاڑی، اس پہ گولی بھی نہ لگے، اس پہ بم بھی نہ پھٹے، اس پہ کچھ بھی نہ ہو، اس کو خراش تک نہ آئے، اور بالکل ٹھیک ٹھاک لے جا کر اس کو کورٹ کے سامنے کھڑا کریں گے۔ اس کے بعد کہیں گے کہ اچھا ٹھیک ہے اس کو 20-25 سال کی یا تو سزا دے دو، یا پھر وہ تھا نا اجمل قصاب جس کو پاکستان کہتا ہے کہ وہ تو انڈین سٹیزن ہی تھا، وہ تو پاکستانی سٹیزن تھا ہی نہیں، اس نے دیکھے ہاتھ میں وہ اورنج یا وہ بھگوا کلر کا جو دھاگا پہنا تھا، جو اس کو کیا کہتے ہیں بریسلٹ ٹائپ کا، تو اس وجہ سے جو ہے نا وہ پہننے کی وجہ سے جو ہے وہ تو انڈین ہی تھا جی، وہ تو تھا ہی نہیں پاکستانی، تو ہم نے یہ بھی کہہ دیا۔ اس کے بعد ہمارے یہاں سے یہ بھی کہا گیا ہے کہ جو ممبئی اٹیک ہوئے تھے تو ایسے کیسے سب لوگ اندر پہنچ گئے، مطلب اتنا ہتھیار لے کر کہ انہوں نے، بلکہ میں نے اس وقت جب ٹی وی دیکھ رہی تھی میں 3-4 دن جو یہ آپریشن چلتا رہا تھا تو ہم نے دیکھا تھا کہ وہ اپنے کھانے کے لیے کھجوریں اور چنے اور پتہ نہیں کیا کیا لے کر گئے تھے وہ لوگ اندر، تو وہ سارا سامان اندر پہنچا کیسے، وہ اندر گئے کیسے، یہ چیز میں سیریسلی کہہ رہی ہوں، یہ چیز بھارت کو بھی چیک کرنی چاہیے۔ ہم اپنے لوگوں کو تو کہتے ہیں کہ جی جعفر ایکسپریس جو ہے اس کو ایسے ہائی چیک کر کے لے گئے یا پکڑ کے لے گئے لوگوں کو، تو آپ لوگ کیا کر رہے تھے، اور آپ لوگوں کی ایجنسی جو ہے اس کو پتہ کیوں نہیں لگا ہماری ایجنسی کو۔ تو اسی طریقے سے یہ بمبئی اٹیک کے وقت ہوٹل کے اندر اتنے سارے لوگ پہنچ گئے اور وہاں پر یہ سب کچھ کرنے کے لیے ہتھیار بھی لے گئے، سب کچھ لے گئے، اور آپ لوگوں کو پتہ کیوں نہیں لگا، اس چیز کو آپ کو بھی دیکھنا چاہیے۔ ورنہ یہ نہ ہو کہ اگر آپ اس چیز کو چیک نہ کریں تو جیسے پاکستان نے بھگتا، یعنی کہ جو آرمی پبلک اسکول میں ہوا تھا اس کے بعد ہم لوگ بیٹھ گئے آرام سے اور ہم نے کہا نہیں نہیں جی کوئی انٹیلیجنس فیلئر نہیں تھا، اور اس کی طریقے سے ہم بات کرتے رہے، تو اس کے 10 سال کے بعد ہم نے پھر انٹیلیجنس فیلئر دیکھا اور بلوچستان میں ٹرین ہائی جیک ہوئی۔ تو یہ نہ ہو کہ یہ آپ اگر نہیں مانیں گے کہ بھارت کی طرف سے انٹیلیجنس فیلئر تھا، کہ آپ کو پتا کیوں نہیں لگا کہ اتنے سارے لوگ اندر چلے جائیں 5 اسٹار ہوٹل میں، اگر کوئی عام آدمی بھی کھانا وانا کھانے یا کسی کے لیے جا رہا ہو تو 3-4 جگہ تو ہمارے یہاں چیکنگ ہوتی ہے، مجھے بھارت کا نہیں پتا لیکن وہاں بھی یقیناً ہوتا ہوگا، تو ہمارے یہاں تو بہت چیکنگ کرتے ہیں کہ اچھا جی بیگ ادھر رکھ دیجئے، اس کے بعد اسکینر سے گزریے، اس کے بعد بھی فزیکل چیک جو ہے وہ لیڈیز کو لیڈیز کرتی ہیں اور جینٹس کی بھی ہوتی ہے، تو یقیناً بھارت میں بھی ہوتا ہی ہوگا کہ جو آپ کو چیک کر کے اور تبھی اندر جانے دیا جاتا ہے۔ اتنے ہتھیار اندر چلے گئے، اتنی بڑی بوریاں چاول اور چاول کہہ رہی ہوں وہ چنے اور کھجور اور کیا وہ لے گئے تھے، وہ سب لے کے وہ اندر پہنچ گئے اور ہتھیار لے کر پہنچ گئے سب کچھ۔ سب سے بڑی بات ہتھیار اتنا اندر چلا گیا تو آپ کی انٹیلیجنس کیا کری تھی، آپ لوگ بھی کیا مٹر وٹر چھلنے لگے آج کل، تو اس لیے آپ کو یہ بھی چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ آپ کے یہاں ایسا کیسے ہو گیا۔ اب ٹھیک ہے آپ نے جو ہے وہ رانا کو پکڑ لیا ہے اور اس کو آپ آگے اپنی عدالت میں پیش کر کے سزا بھی سنا دیں گے، اس کے بعد ہو سکتا ہے کہ وہ اجمل قصاب کی طرح اس کو پھانسی کی سزا بھی ہو جائے، اس کے بعد آپ کہتے رہیے پاکستان کو کہ جی ہم نے اجمل قصاب کو بھی لٹکا دیا اور ہم نے اس کے بعد یہ رانا کو بھی سزا دے دی، لیکن اس سے کچھ ہوا کیا، پاکستان نے مانا تو نہیں۔ پاکستان تو آج بھی یہی کہتا ہے کہ یہ تمام کا تمام جو کچھ ہوا تھا اس پہ ہمیں افسوس بہت ہے، اور لیکن یہ کہ وہ تو آپ لوگوں نے خود ہی کیا تھا۔ اور اس کے بعد نواز شریف صاحب جنہوں نے یہ کہا کہ ہاں وہ جو گئے تھے اٹیکرز وہ پاکستان سے تھے، تو ان کو بھی تو اپنی جو کہہ لیجیے کہ جو سیٹ تھی ایز اے پرائم منسٹر کھونی پڑی تھی نا، اس کے بعد ان کو ہٹایا گیا۔ مگر بات ساری یہ ہے کہ اب پاکستان یہ بھی تو کہتا ہے کہ جی یہ نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں۔ اب نان اسٹیٹ ایکٹر کیا ہوتا ہے یہ تو خود میں نے مطلب ابھی سنا ہے، جب سے میں میڈیا میں آئی ہوں تب میں نے سنا، اس سے پہلے تو میں نے یہ ورڈ کبھی سنا ہی نہیں کہ کوئی نان اسٹیٹ ایکٹر بھی کوئی ورڈ ہوتا ہے۔ تو جی نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں،
اور اس کا نان اسٹیٹ ایکٹر کا مطلب میں آپ کو سمجھاتی ہوں، ویسے تو آپ لوگ بہت عقل مند ہیں، آپ کو پتا ہے، مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، اور جس طرح کے کمنٹس آتے ہیں اس کو دیکھ کر یقیناً مجھے لگتا ہے کہ میں خود بھی بہت آپ لوگوں سے کئی چیزیں جو ہیں وہ سمجھتی ہوں. تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی نان اسٹیٹ ایکٹر کا مطلب یہ کہ اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم نہیں ہے، یعنی کہ یہ لوگ خود ہی اپنے طور پہ سوچتے ہیں کہ چلو آج جو ہے نا ممبئی جا کر اور تاج ہوٹل میں فری کا کھانا کھاتے ہیں، اٹیک کر دیتے ہیں. اس طرح کی باتیں یہ لوگ خود سوچ رہے ہیں، اس میں اسٹیٹ کچھ نہیں کری. اب اگر اس کے بیچ میں سے آپ کو ایک ایسا آدمی مل گیا ہے جو پاکستان آرمی میں کبھی رہا ہے رہا ہے اور اس کے بعد یہاں سے چلا گیا ہے اور اس کے بعد سٹیزن شپ بھی اس نے کینیڈا کی لے لی ہے، تو پہلے تو کینیڈین گورنمنٹ کو بھی کہیے کہ آپ کس طرح کے لوگوں کو سٹیزن شپ دے رہے ہیں. اس کے بعد ظاہر ہے کہ پاکستان کے پاس بھی بات کی جائے گی کہ جی آپ کا آرمی میں تھا یہ آدمی، تو وہ کہیں گے، وہ یہی کہیں گے جو میں آپ کو بتا رہی ہوں، مجھے پہلے سے پتا ہے کیا کہیں گے، اس لیے کہ اکثر یہی بات کیا کرتے کہ جی ہم کیا کریں، اتنے سارے لوگ آرمی میں، وہ اگر ریٹائر ہو کے کچھ بھی کر رہے ہو، کوئی کھیتی باڑی کر رہے ہو یا جا کے کہیں پھٹ پھٹ رہے ہو، تو ہم کیا کر سکتے. تو پاکستان یہ کہہ کے پلہ جھاڑنے کی کوشش کرے گا. لیکن بات ساری یہ ہے کہ یہ جو رانا وانا کو آپ لوگ لے گئے سو لے گئے، خرچہ بھی آپ ہی کا ہوا، اس کا ٹکٹ وہاں سے خریدا ہوگا، لائے ہوں گے، اب اس کو رکھیں گے، ابھی اس کا میڈیکل ہوگا، اس کا خرچہ بھی گورنمنٹ دے گی بھارت کی، پھر اس کے بعد اس کو عدالت میں لے کے جائیں گے، وہ سارا کا سارا خرچہ بھی جو ہے وہ بھی بھارت کی گورنمنٹ کے اوپر ہوگا. تو ظاہر اتنے $4 ٹریلین جو ہے اس کو کیا کرنا ہے، رکھے رکھے کہ وہی امریکن سنڈی نہ لگ جائے، تو خرچ کر دینے چاہیے. لیکن بات ساری یہ کہ اس کے بعد آگے کیا، اس کے بعد کیا آپ لوگ حافظ سعید مانگیں گے؟ اگر آپ حافظ سعید مانگیں گے تو مجھے نہیں لگتا کہ حافظ سعید آپ کو ملنے والا ہے، اس لیے کہ اس کے لیے تو جی آپ کو پتہ ہے یو این نے بولا کہ جی یہ ٹیررسٹ ہے. یعنی یو این کی یہ بات تو ہم مانتے ہیں جو کشمیر کے اوپر یو این نے کہا ہے کہ جی ہندوستان اور پاکستان جو ہے وہ جو ہے کشمیر کو خالی کر دے اور اس کے بعد جو ہے وہاں پر ووٹنگ یا لوگوں سے پوچھ کے ان کے حساب سے جو ہے فیصلہ ہوگا، یہ چیز تو ہم مانتے ہیں. لیکن یو این یہ کہتا ہے کہ جی حافظ سعید ٹیررسٹ ہے یا کوئی اور یہاں پہ ٹیررسٹ ہے، لکھوی شکوی ہو جن کے جیل میں بچے پیدا ہوتے. تو آپ لوگوں کو یہ بڑی پرابلم ہے ہمارے یہاں، جب انڈین ٹی وی پہ جاؤ وہ کہتے ہیں وہ دیکھیں جی ان کے یہاں تو جیل میں بچے پیدا ہو جاتے ہیں. ارے تو کیا کرے، مطلب ہمارے یہاں تو کئی جیلیں ایسی ہیں، میں نے سنا پشاور کی اور کئی دوسری جہاں پر فیملی ساتھ رہ سکتی ہیں. تو اب اگر آپ نے ایک لا بنا دیا ہے کہ جی جیل کے اندر بھی جو ہے وہ فیملی وزٹ کر سکتی ہے، تو پھر بچے تو پیدا ہوں گے اور ہماری سب سے آسان کام یہی ہے. اسی لیے تو آپ نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں ہر چیز آرام ہے، کوئی قسم کی انٹرٹینمنٹ یہاں نہیں ہو سکتی. کوئی میوزک چلا لے گا تو پکڑ کے بند کر دیں گے، کہیں پارٹی ہوگی تو چھاپا مار دیں گے، کئی لوگ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، کوئی دوست ہیں کچھ ہیں، وہاں پر ان کو اعتراض ہو جائے گا، ارے ایسے کیسے، یہ حرام ہے، یہاں کیسے باتیں کر رہے ہیں یہ لوگ. تو یہ سب کچھ چل رہا ہوتا ہے، لیکن اگر کچھ حرام نہیں ہے تو وہ بچے پیدا کرنا نہیں ہے. تو اس وجہ سے چاہے لکھوی ہو یا کوئی ہو، سب کے سب بچے کے بچے جو ہے پورا پاکستان پیدا کرتا رہتا ہے، اور اس میں جو ہے بالکل نہیں گھبراتے. ہمارا خیال یہ کہ اگر ہم مسلمانوں کی تعداد بہت زیادہ کر دیں گے تو ہم خود بخود ہی پوری دنیا پہ ہماری حکومت ہوگی، ہر کوئی ہم سے پوچھ کر ہی فیصلے کر رہا ہوگا. اور اس کے بعد ڈونلڈ ٹرمپ کو بھی جو ہے نا اونچی شلوار اور ٹوپی والی لگا کے نا، جالی کی ٹوپی لگا کے مسجد میں امام بنا دیں گے، ایسا ہمیں لگتا ہے. اور اسی طریقے سے ہم سوچا کرتے ہیں. اب ہماری سوچ کے اوپر آپ کوئی پہرا لگا نہیں سکتے. لیکن بات ساری ہے کہ یہ رانا جو ہے نا یہ پہنچ گیا، اس کو دیکھیں پتہ نہیں اس کا نام رانا کیوں رکھا ہے، مطلب ویسے ہوتے ہیں رانا نام ہوتا ہے ایسا نہیں ہے، لیکن میں ایک بات کہہ رہی ہوں، پتہ نہیں میں جب بھی اس کا نام سنتی ہوں نا تاور حسین رانا، تو مجھے بس وہ گانا یاد آتا ہے، مجھ کو رانا جی معاف کرنا. ٹھیک ہے، سوری، انتہائی فضول گانا ہے، لیکن میں نے بڑا پاکستان میں ایک زمانے میں چلا کرتا تھا. لیکن خیر بہرحال اس کے اوپر ہم آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے کہ تاور حسین رانا کا جو ہے وہ مودی جی نے کیا فیصلہ کیا ہے، مودی جی نے کیا کرنا ہے. ویسے تو مودی جی اس کے اوپر صحیح جم کے پیسہ اڑا رہے ہیں، اتنی اس کو پروٹیکشن دی جا رہی ہے، اتنی اس کو سیکیورٹی دی جا رہی ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو کوئی پرائم منسٹر جیسا فیل کر رہا ہوگا کہ یار اتنی سیکیورٹی میرے لیے. مطلب اس کو اگر کوئی اڑا دے گا تو اس کو اڑا دینے سے آپ اتنا کیوں ڈر رہے ہیں. اور اگر چلے ٹھیک ہے نہیں اڑانا چاہیے، کسی کو بھی نہیں اڑانا چاہیے، عدالت میں فرض کریں وہ مان جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ ہاں جی ٹھیک ہے، مجھے جو ہے نا پاکستان نے بھیجا یا مجھے پاکستان کی ایجنسیز نے بھیجا، یا کسی کا بھی نام اگر لے لیتا ہے اور اس کا ریکارڈ پہ آ جاتا ہے، اس کے بعد آپ بتائیے. جو ہمارے ایک دوست ہیں نا بڑے اچھے، آج کل ان سے 36 کا آنکڑا چل رہا ہے، وہ کہتے ہیں کیا اکھاڑ لو گے. تو وہی والی بات ہے کہ پاکستان پھر کہے گا کیا اکھاڑ لو گے. تو وہ سوری فار دا لینگویج، میرا خیال ہے یہ مجھے نہیں بولنا چاہیے تھا، لیکن پاکستان جو ہے وہ ہرگز نہیں مانے گا تاور حسین رانا کے ساتھ ان کا کوئی کنیکشن ہے. ٹھیک ہے، اور یہ میں آپ کو پہلے ہی بتا رہی ہوں، تو اس امید پہ مت رہیے گا. اس کو لٹکانا ہے لٹکا دیں، رکھنا ہے رکھ لیں، اچار ڈالنا ہے اچار ڈال لیں. لیکن اب ساری بات جو ہے پاکستان میں اس کے بارے میں کوئی بات نہیں ہو رہی ہے. جیسے میں نے کہا ہے کہ عام نیوز جو چلا کرتی ہیں
کہ جی عمران خان کا کیا کرنا ہے, شہباز شریف کیا کر رہے ہیں, IMF کا ڈیلیگیشن آ گیا ہے, IMF کا ڈیلیگیشن چلا گیا ہے, امریکہ نے ٹیرف لگا دیا ہے, اور اسی طرح کی جو باقی کی نیوز ہیں وہ چل رہی ہیں. طاہر حسین رانا کے نام کا ٹی بھی نہیں بولا جا رہا. تو اس کا مطلب یہی ہے کہ ہم اس خبر کو کوئی خاص امپورٹنس نہیں دے رہے ہیں, جبکہ دینی چاہیے. اور یہی بات اور یہی چیزیں ہیں جس کی وجہ سے پاکستان کو مسلسل ڈیمیجز ہو رہے ہیں. اگر ہم اپنے یہاں جو لوگ اس قسم کے طاہر حسین رانا ٹائپ کے یا حافظ سعید ٹائپ کے, ان کو جب تک ہم سنبھال کے انمول رتن بنا کر رکھتے رہیں گے, جب تک ہم پروگریس نہیں کر سکیں گے, ہماری اکانومی ٹھیک نہیں ہوگی, لوگ ہمیں عزت کی نظر سے نہیں دیکھیں گے, تو نہ دیکھیں سانو کی. خیر, یہاں سے ہم چلتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, ہنستے رہیے, مسکراتے رہیے, اور پھر ملیں گے.